लंदन में नवाज शरीफ साहब के घर के बाहर किस मशकूक शख्स को देखा गया और फिर पुलिस को बुला लिया। इस्लामाबाद के अंदर अल्लाह का कहर नाज़िल। इमरान खान की पार्टी को किस नौयत की हदायत, जबकि एक मुलाकात ज़रूरी है सनम। इमरान खान से गद्दारी किसने की, आज के गोरखधंधा में इस पर बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखधंधा अबरार कुरैशी। आपसे मुखातिब हूँ। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब पिछले चंद दिनों से लंदन में मौजूद हैं और एवनफील्ड हाउस के अंदर क़याम पजीर हैं। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब जब आए तो अच्छा खासा एहतजाज किया गया, और दुनिया में कहीं भी आप जाएँ तो सियासी लोगों के मुखालफिन तो होते हैं और मुख्तलिफ इंसिडेंट होते भी रहे लंदन जैसे शहर के अंदर। अब 4 दिनों से एक मशकूक शख्स था जिसने हुडी पहन रखी थी, और अक्सर और बेशतर 4 दिनों में मुख्तलिफ औकात के दौरान जो है वो एवनफील्ड हाउस के बाहर वो शख्स आ रहा था, जिसको सिक्योरिटी एहलकार जो थे मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के, उन्होंने देखा और उसके ऊपर शक और शुबे का इजहार किया। उस शख्स से वो मिले और उनसे बातचीत करने की कोशिश की। जब बातचीत की तो उसमें कुछ सवालात पूछे। जब सवालात पूछे तो वो उन सवालों का जवाब जो दिया गया उस मशकूक शख्स की जानिब से, उससे सिक्योरिटी जो मियां नवाज शरीफ साहब की है वो मुतमाइन ना हो सके। तो आखिरकार जो नवाज शरीफ साहब की सिक्योरिटी थी, उन्होंने पुलिस को बुला लिया। पुलिस बाज़ाब्ता यहाँ वहाँ पहुँची। आप ये विजुअल्स पीछे देख सकते हैं, जिसको सहाफ़ी जो हैं उन्होंने रिकॉर्ड भी किया और रिपोर्ट भी किया। अब जब पुलिस आई तो उन्होंने जब जांच पड़ताल की, और मियां साहब को ख़तरा लगता था और उनकी सिक्योरिटी को कि कहीं ये शख्स जो है, इसने एक बैग भी पकड़ रखा है तो वो कोई हमला ना कर दे जब मियां साहब बाहर आएँ, और सिक्योरिटी रिस्क है और मशकूक शख्स है। पुलिस ने जब तहकीकात की और उस शख्स से मिले तो पता चला कि उस शख्स का तल्लुक जो है वो अल्जीरिया से है। फिर उसका नाम जो है वो ज़करिया है, और अल्जीरियन होते हुए उसके पास कुछ फूल और तोहफ़े थे, तो वो एक तोहफ़ा जो है मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब जो हैं उनको देना चाह रहा था, जिस असूल के लिए वो बार बार 4 दिनों से वहाँ पे पहुँच रहा था। तो फिर जब ये तहकीक हो गई तो पता चला कि ये मियां साहब को जो शख्स तोहफ़ा देने आया, इसी से सिक्योरिटी एहलकार और मियां साहब डर गए हैं। बिल्कुल ख़तरा होना चाहिए, फ़िक्रमंद होना चाहिए। तो पता ये चला कि वो शख्स कोई मशकूक नहीं है, मियां साहब का कोई अल्जीरियन चाहने वाला है, तो जिस वजह से वो वहाँ पे बार बार आ रहा था। तो फिर पुलिस ने उस शख्स से जब तहकीक की तो सवाल जवाब हुए, तो फिर उसके बाद उस शख्स को उन्होंने जाने दिया और बताया मियां साहब की सिक्योरिटी को और मियां साहब को लंदन की पुलिस ने कि ऐसी कोई बात नहीं है, ये मशकूक शख्स नहीं था, नहीं है, ये आपका चाहने वाला है जो आपको तोहफ़ा देना चाह रहा था। इस्लामाबाद के अंदर कल भी मैंने मुख्तसर बात की थी, और बाद में जब देखा तो पता चला कि ये अल्लाह की तरफ से एक अज़ाब था, एक कहर नाज़िल हुआ था, जिसको अगर महसूस किया जाए तो एक ज़लज़ले का 2 मरतबा आना 10 दिनों के अंदर, फिर इस तरह के ओले पड़ना, और जिनकी तादाद इतनी ज़्यादा हो और इतनी मोटे और भारी हों कि जब वो दरख्तों के ऊपर पड़ें तो दरख्तों को छलनी कर दें, और ऐसे लगे कि जैसे किसी ने गोलियां चलाई हैं, और दरख्तों की टहनियाँ टूट जाएं, पत्ते टूट जाएं, परिंदे मर गए उसके अंदर। सैकड़ों नहीं हज़ारों गाड़ियों के जो हैं वो शीशे टूट गए। और अब शीशे टूट जाने के बाद और ये यालाबारी होने के बाद ये सोचना चाहिए कि अल्लाह का ये अज़ाब है, बल्कि उसके बरक्स क्या हुआ कि सामने के और पीछे के जब गाड़ियों के शीशे टूट गए, घरों की खिड़कियों के शीशे टूट गए, तो उसके बाद अब इस्लामाबाद के अंदर अल्लाह के अज़ाब को सामने रखते हुए ईमानदारी करने के बजाय ये हो रहा है कि जो लोग गाड़ियों के शीशे लगवाना चाहते हैं उन्हें ब्लैकमेल किया जा रहा है, और उन गाड़ियों के शीशों की जो प्राइस है उसको 2 गुना नहीं 3 गुना बढ़ा दिया गया है, क्योंकि पता है कि ये शीशे टूट चुके हैं, अमीर लोगों के टूटे हैं, उन्होंने शीशा गाड़ी को लगवाएंगे तो वो धूप से, सर्दी से, गर्मी से बचेंगे, तो लिहाजा ये ब्लैकमेलिंग शुरू हो रही है। कहने का मतलब ये है कि ये वो अलामात हैं जिनको अगर बागौर देखा जाए तो ये याला बारी जो है वो अल्लाह की तरफ से एक अज़ाब था। वो अज़ाब क्यों है, एक लंबी बात है, उसको दोहराने की ज़रूरत नहीं है। पाकिस्तान में ऐसा कौन सा जुल्म, जबर, फसाद नहीं है जिसको ख़त्म करने और करवाने के लिए और लोगों को हिदायत और सही रास्ते पे लाने के लिए अल्लाह ताला ने 1,24,000 जो पैगंबर थे वो भेजे थे। आज तो कौम लूत की बीमारियों से लेके, नाप तोल में कमी पेशी करने से लेके, जुल्म करने से लेके तमाम बुराइयां मौजूद हैं, लेकिन ये लोग हैं
کہ ٹھہرے کہ وہ اپنے آپ کو بدلنے کو تیار نہیں ہے. حکمران جو ہیں وہ اپنے آپ کو بالکل تبدیل نہیں کرنا چاہتے. طاقت کا نشہ ہے، عوام طاقت کا سرچشمہ تھے، اس طاقت کو جو سرچشمہ کہلاتی ہے اسے کچلنے کی کوشش کی جا رہی ہے. پھر آپ دیکھیں کہ ایک ملاقات چاہیے فیملی کو، علیمہ باجی کو، ان کی نورین جو دوسری بہن ہیں عمران خان صاحب سے، تینوں بہنوں میں سے کوئی ایک مل لے یا تینوں مل لیں، تو وہ ایک ملاقات اپنے بھائی سے کرنا چاہ رہی ہیں، لیکن ان کی وہ ایک ملاقات نہیں ہو پا رہی. اور آج بھی جب وہ پہلے سے لاہور سے آتی ہیں تو وہ راستہ بند ہو جاتا ہے. آج اسلام آباد سے آئی ہیں تو آگے کنٹینر لگا کے انہیں روک دیا گیا ہے. اگر ایک بہن اخلاقی طور کے اوپر، شرعی اعتبار کے اوپر، قانونی لحاظ سے جو کہ اجازت ہے تینوں اعتبار سے، وہ اپنے بھائی عمران خان صاحب سے نہیں مل سکتی، بارہا جتن کوشش کرنے کے باوجود وہ ملنے جاتی ہیں تو جیلر سپرڈنٹ کہتا ہے کہ عدالت نے اجازت نہیں دی. عدالت اجازت دیتی ہے تو جیلر سپرڈنٹ کچھ اور کہتا ہے. پھر وہ بات جب کورٹ میں جاتی ہے تو وہاں کوئی نوٹس نہیں لیا جاتا. تو جس ریاست کے اندر ایک بہن اپنے بھائی سے جو کہ جیل میں ہے، حق ہونے کے باوجود اپنا حق نہ لے سکے، حق استعمال نہ کر سکے اور بھائی سے نہ مل سکے، وہاں پہ عام آدمی کیا کرے گا؟ یہ شخص کون ہے؟ عمران خان سابق وزیر اعظم پاکستان، جس کو دنیا جانتی اور مانتی ہے، بہنیں ہیں اس کی سگی. وہ عدالتی حکم کے باوجود اگر نہیں مل سکتی تو پھر میں آرمی چیف کی جو تقریر ہے اس کو کہاں رکھوں؟ میں آئین کو کہاں رکھوں؟ میں عدالتوں کے بارے میں کیا الفاظ بیان کروں؟ یہ کوئی بھی ہو، یہ مریم صاحبہ ہی کیوں نہ ہو جنہوں نے اپنے بھائی سے ملنا ہو یا اپنے والد سے ملنا ہو، جو بھی کسی کو بنیادی حق جو ہے ملنے کا، انسانی بنیادی حقوق جو ہیں وہ مسخ کرے گا تو اس کے اوپر تو ہم بات کریں گے. تو یہ ہمارے ملک کے اندر حالات ہیں کہ ایک بہن یا تین بہنیں اپنے ایک بھائی سے جو جیل میں ہے وہ ان سے نہیں مل سکتی، اور وہ ایک تماش بین جو ہیں وہ وہاں پہ بیٹھے ہیں. انہوں نے ایک تماشا لگا رکھا ہے اور کسی کے سر کے اوپر جو نہیں رنگتی. صرف یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کے ذہن میں بھی سوال ہوگا نا کہ ہم بات کر رہے ہیں، دنیا دیکھ رہی ہے، اس کے باوجود یہ جو طاقتور لوگ ہیں، جو حکومت ہے، یہ کیوں نہیں ملنے دیتی ایک بہن کو اپنے دوسرے بھائی کے ساتھ؟ اس کی وجہ ہے جب وہ ملیں گے تو خان صاحب ان کو اچھی سچی اور کھری باتیں بتائیں گے، وہ ان کا پیغام لے کے باہر آئیں گی، باہر آ کے میڈیا سے بات کریں گے اور بات پھر پھیل جائے گی. تو لہٰذا ہم نے ایماندار لوگوں کو معذرت کبھی بھی عمران خان صاحب سے نہیں ملنے دینا. صرف ان لوگوں کو ملنے دینا ہے جو خان صاحب بات کہیں تو باہر آ کے وہ بات بیان نہ کی جائے، وہ بات بیان کی جائے جو طاقتور چاہتے ہیں، سوچتے ہیں، سمجھتے ہیں کہ ایسے نہیں ویسے ہونا چاہیے. تو صرف یہ ہے کہ سچی بات کہہ دیں گے خان صاحب، وہی سچ پورے کا پورا باہر آ کے یہ بہنیں بیان کر دیں گی. تو لہٰذا ہم نے ان کو ذلیل و خوار کرنا ہے، سچ کو چھپانا ہے، سچ کو دبانا ہے، خان صاحب کی آواز کو دبانا ہے، وہ باہر نہ آ سکے. تو اس وجہ سے یہ ساری حرکتیں کی جا رہی ہیں جو کہ نہایت ہی بد اخلاقی اور انسانی حقوق کی سنگین نوعیت کی جو ہے وہ خلاف ورزی میں یہ چیزیں آتی ہیں. تو آپ دیکھتے ہیں کہ بہنوں کی ملاقات جو ہے وہ ہو سکے گی یا نہیں ہوگی. دیگر بڑی اہم خبریں ہیں اس کے اندر، میں اس کے اوپر آتا ہوں. عمران خان صاحب نے پارٹی رہنماؤں کو ہدایت کی ہے، اور کیسی ہدایت دی ہے کہ آپ کو کیا کرنا چاہیے. اس حوالے سے کچھ 6 نام جو تھے وہ سیاسی قیادت کی ملاقات ہونا تھی، عمران خان صاحب سے انہوں نے ملنا تھا. اس میں یہ ہوا کہ میں عمران خان صاحب کے بقول کہتے ہیں کہ میں اپنی سیاسی قیادت کو ہدایت کرتا ہوں کہ موجودہ ممکنہ اتحادیوں سے رابطے کا عمل تیزی سے مکمل کر کے اتحاد کو حتمی شکل دی جائے اور مستقبل کے لائے عمل کا اعلان کیا جائے. احتجاج سمیت تمام آپشنز ٹیبل پر موجود ہیں، حکمت عملی کا اعلان جلد کیا جائے گا. عمران خان کی ہدایت پارٹی کی قیادت کو کی گئی. اب وہ سمجھتے ہیں کہ اگر اتحادیوں سے مل کے کوئی احتجاج کرنا ہے تو اس بات کو عملی جامعہ پہنائیں اور اس میں تیزی لائیں. جو مستقبل کا لائے عمل ہے، احتجاج سمیت دیگر آپشن جو ہیں وہ تمام ٹیبلز کے اوپر موجود رکھیں اور جلد از جلد جو ہے وہ حکمت عملی اپنائیں اور اس کے اوپر آپ خاموش نہ رہیں. اگر آپ خاموش رہیں گے اور وہ تمام چیزیں جو آپ کرنا چاہتے ہیں اس کا طاقتور جو ہے وہ کاؤنٹر کر دیتے ہیں، تو لہٰذا انہوں نے ہدایت دی ہے کہ ان تمام آپشنز کو سامنے رکھتے ہوئے آگے بڑھیں. اور وہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں احتجاج جو ہے وہ کرنا چاہیے اور مستقبل کا لائے عمل جو ہے وہ طے ہونا چاہیے. سچ کو کیسی رکاوٹ ہے اس سلسلے میں دیکھیے کہ سچ کو رکاوٹ اور پھر سامنا ایسے ہے کہ میرے پاس تو اتنی طاقت نہیں معذرت کہ میں ٹرکوں کو ہٹا سکوں. انہیں عمران خان کا اتنا خوف ہے کہ کہیں اس کی کوئی تصویر اور کوئی پیغام نہ نکل آئے. عطا تارڑ نالائق انسان ہے، وہ وزیر بننے کے قابل ہی نہیں. زرتاج گل نے ایسے کہا. میرا نام خان صاحب بھجواتے ہیں. آج میں نے تحقیق کی ہے کہ فارورڈ ایز ریسیوڈ نہیں کیا.
اب آئین اس تحقیق کی روشنی میں کیا کہتا ہے، اس کا فیصلہ عدالتیں کریں گی۔ صاحبزادہ حامد رضا کہہ رہے ہیں فارورڈ ایز ریسیوڈ کے اوپر بڑی تنقید ہو رہی ہے، اور میں نے جب آرمی چیف کی آج بھی اور کل بھی تقریر کے کچھ نکات سنے اور میں نے ان کے جذبات، ان کی آواز، ان کے جملے دیکھے تو میں بڑا حیران ہوا کہ ہم تو جنرل باجوہ کو روتے تھے، یہ موجودہ آرمی چیف تو اللہ معاف کرے انبلیویبل جس طرح کی ان کی ٹیون تھی اور ساری چیزیں تھیں، تو یہ تو انا پرستی ہے، یہ تو ذاتی جنگ ہے۔ تو فارورڈ ایز ریسیو جو ہے یہ تو چلتا رہے گا۔ ملاقاتوں کا دن تھا، عمران خان کی بہنوں کو جو ہے وہ ایک مقام کے اوپر پولیس نے ناکے پر روک دیا گیا، اگر آج ملاقات نہیں کرنے دی تو ہم یہاں سے نہیں جائیں گی۔ علیمہ خان صاحبہ نے گفتگو کی، جیسے میں نے آپ کو پہلے بھی بیان کیا تھا، اور اب دیکھنا یہ ہوگا کہ وہ دن، وہ سال، وہ مہینہ، وہ ہفتہ کون سا ہوگا جب ملنے دیا جائے گا معذرت بہنوں کو اپنے بھائی کے ساتھ۔ اب دیکھیے علی امین گنڈا پور جو ہیں وہ تنقید کی زد میں ہیں، اور کیوں ہیں تنقید کی زد میں؟ اس سے پہلے جو ایک وکیل ہیں، ایک ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کے صدر ہیں، انہوں نے عمران خان صاحب سے جو ہے وہ غداری کی ہے۔ غداری ایسے ہے، پاکستان تحریک انصاف کے جو وکلا ہیں، جو وکلا ونگ ہے پاکستان تحریک انصاف کا، اس کے وہ امیدوار تھے۔ تمام پاکستان تحریک انصاف کے وکلا نے ان کو سپورٹ کی، وہ اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کے صدر بن گئے۔ 2 دن قبل انہوں نے اعظم نذیر تارڑ جو ہیں وزیر قانون، ان سے ملاقات کی، گلدستے ریسیو کیے، اور انہوں نے ایک کیس کی سماعت کے سلسلے میں یہ درخواست بھی دے رکھی تھی سپریم کورٹ کے اندر، جو بھی وہ کیس تھا، کہ ہم بھی اس میں مدعی بنیں گے۔ تو جب اعظم نذیر تارڑ صاحب سے ملے اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے صدر کو جو مراحت ملتی ہیں حکومت کی جانب سے، ظاہر ہے وہ بند ہو جانی تھی، چونکہ یہ تو پی ٹی آئی کے تھے، یہ تو حکومتی پینل کے نہیں تھے جو ان کو مراحت دیتے، تو لہٰذا انہوں نے اعظم نذیر تارڑ صاحب سے ملاقات کے بعد پھولوں کا گلدستہ لینے کے بعد عمران خان صاحب سے غداری کر دی، مراحت کو ترجیح دی، اور آج جس کیس کی سپریم کورٹ میں سماعت ہونی تھی، اور اس میں جو اسلام آباد ہائی کورٹ بار کے صدر جو تھے اور بار کونسل جو تھی وہ فریق بنے تھے، انہوں نے وہ درخواست واپس لے لی۔ اس کا بڑا نیگیٹو امپیکٹ ہوگا اس چیز کے اوپر۔ تو ثابت یہ ہوا کہ پھر نعیم حیدر پنچوتا اور جو انتظار پنچوتا تھے، انہوں نے ٹویٹ کر کے بڑی تنقید کی کہ اس شخص نے جو ہے وہ غداری کی ہے، اور عمران خان صاحب کے ساتھ جس نے بھی غداری کی وہ منہ کے بل گرا ہے، اور ہم نے ووٹ دیے، ہم نے کمپین چلائی، یہ اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کے صدر بنے تھے، تو لہٰذا یہ حکومتی کیمپ میں چلے گئے ہیں اور انہوں نے اپنا آپ جو ہے وہ دکھا دیا۔ دوسری جانب اگر تم چاہتے ہو کہ جنگ ہو تو تمہیں ٹیکس کا پیسہ اس لیے دیا جاتا ہے کہ تم سرحدوں پر جنگ کرو، اپنے لوگوں کے خلاف نہیں۔ حق سچ کی بات آئی معذرت چاہتا ہوں، حق سچ کی بات آئی تو قوم کا ہر بندہ باہر نکلے گا اور فیصلہ کرے گا کہ میں اپنے بچوں کو غلام میں پاکستان میں نہیں رہنے دوں گا۔ علی امین گنڈا پور کا لاہور بار میں خطاب ہوا، وہاں ریحانہ ڈار صاحبہ بھی گئیں، علی امین گنڈا پور بھی گئے، ان کا اچھا استقبال کیا گیا۔ تاہم لاہور بار جو ہے وہ پی ٹی آئی کے جو وکلا ہیں وہ عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں، لیکن جو اسلام آباد کی ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کے صدر تھے، ان کا میں نے آپ کو بیان کر دیا کہ وہ بک چکے ہیں، لیٹ چکے ہیں، اور عمران خان صاحب سے جو ہے ووٹ لینے کے بعد غداری کر چکے ہیں۔ یہ پاکستان کے اندر بڑا المیہ ہے، اور مسلمان ہی ہمیشہ غداری، مخبری اور ساری چیزیں کرتے ہوئے پکڑا گیا۔ آپ سلطنت عثمانیہ کو دیکھ لیں، اس کے بعد کے دور کے حالات دیکھ لیں، تو یہ لوگ جو ہیں وہ اپنے ذاتی مفاد کی خاطر عمران خان کیا، نواز شریف کیا، زرداری صاحب کیا، کوئی بھی ہو، اس کا گلا کاٹ سکتے ہیں، اس سے غداری کر سکتے ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جو میاں صاحب کو کہتے تھے میاں نواز شریف قدم بڑھاؤ، ہم تمہارے ساتھ ہیں، اور جب میاں صاحب پیچھے مڑ کے دیکھتے تھے تو کوئی ساتھ نہیں ہوتا تھا۔ یہی وہ طرز عمل ہے، وہی یہ تورا امتیاز ہے جو وکلا، عوام اور سب لوگوں اور خاص کر سیاستدانوں کے اندر شامل ہے۔ یہ جس شخص کا نام لے کے، جس کے نام سے ووٹ لے کے، جس کی تصویر دکھا کے برسر اقتدار آتے ہیں، وہ اے سی کے اندر بیٹھے اقتدار کو انجوائے کر رہے ہیں، گاڑیوں کے اندر گھوم رہے ہیں، مراحت لے رہے ہیں، لیکن جس عمران خان کی تصویر اور نام کے اوپر وہ ایم پی اے اور ایم این اے بنے ہیں، ان کی بہن تپتی دھوپ میں بیٹھی اور ایک شخص بھی ان کے پاس نہیں جا رہا۔ یہ جو ہے ایسی مثالیں ہیں جس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ ہم لوگ کس حد تک گر چکے ہیں اور اپنے فائدے کے لیے کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ پیٹرول کا پیسہ کہاں لگے گا؟
दो नुक्ते हैं आखिरी। वफाकी काबीना ने फैसला किया है कि आलमी मार्केट में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी पाकिस्तान भर के सार्फिन को मुंतकिल करने के बजाय बलूचिस्तान की अहम शहरा N25 उनको बेहतर करने में मुख्तसर बताऊँ उसमें वो पैसा जो है वो इस्तेमाल होगा। मैंने गुज़श्ता रोज़ आपको बताया था कि आलमी मंडी में पेट्रोल और डीजल की कीमतों में कमी वाक़या हुई है। पाकिस्तानी कौम जो है वो सत्तू पी के सो रही है, इन्होंने अपना हक नहीं लिया और इस ओवरसीज़ कन्वेंशन के सारे गोरख धंधा में ये जो पैसे के पेट्रोल की कीमतों में कमी लानी थी उसको वो हज़म कर चुके हैं। तो अब ये पता चला है कि आलमी मंडी के अंदर मार्केट में जो पेट्रोल मसनूआत की कीमतों में कमी हुई है, इससे ये जो बलूचिस्तान की शहराएँ हैं उनको बेहतर करने के ऊपर लगाया जाएगा। लेकिन माज़रत के साथ ये भी एक लॉलीपॉप है, कोई कहीं पैसा नहीं लगाएगा, ये पैसा हड़प किया जाएगा। पुलिस डॉक्टर बन गई, पुलिस ऑफिसर ने डॉक्टर बन के इलाज किया और बेकारी बाबा का इलाज किसने किया? एक पुलिस ऑफिसर ने किया। आपने ये वीडियो देखी होगी, बड़ी मशहूर। इस वीडियो में देखा जा सकता है कि छड़ी पकड़ कर एक बाबा जी तकरीबन ज़मीन तक झुक कर चल रहे हैं, बड़ी मुश्किल से चल रहे हैं और वाकई पता चलता है कि ये बड़ी मुश्किल में। और पुलिस वाले ने बाबे से छड़ी ली तो वो कैसे सीना तान कर आराम के साथ चलने के काबिल हो गया और खड़ा हो गया और चल के भी दिखाया। और साबित हुआ कि हमारे मुल्क में बादशाह से लेकर गदागार जो हैं हर एक हस्ब तौफीक फ़राड करने का माहिर बन चुका हुआ है। और हम ऐसी कौम बन चुके हैं, मजबूरी का नाम शुक्रिया कहें, हालात की संगीनी कहें, इसको अपनी फितरत कहें, नेचर कहें, जिसको बदला नहीं जाता। हम हर काम जो है इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान के अंदर रहने वाला मुसलमान होते हुए 2 नंबर तरीके से करना चाहते हैं। मैं फिर कहूँगा कि हम लोग भूल चुके हैं, अल्लाह से ईमान उठ चुका है कि वो ज़ात, वो हस्ती जो है जिसके ऊपर हम ईमान रखते हैं, वो कीड़े को पत्थर के अंदर भी जो है वो रिस्क देता है। तो शॉर्टकट फार्मूला देखते हैं, चाहे वो सियासतदान हो इक़्तिदार में आने के असूल के लिए, चाहे किसी ने आर्मी चीफ बनना हो, चाहे किसी ने प्रमोशन लेनी हो, चाहे किसी ने भिखारी बनना हो, चाहे किसी ने भीख मांगना हो। तो हम हर चीज़ को जो है वो 2 नंबर तरीके से इस्तेमाल करते हैं। हमारे यहाँ हलाल और हराम की तमीज़ जो है वो सरे से ख़त्म हो चुकी है। और ये बहुत बड़ा एक लम्हा फ़िक्रिया है कि मुल्क के अंदर जब हलाल और हराम की तमीज़ ख़त्म हो जाए, अच्छी और बुरी की तमीज़ ख़त्म हो जाए, तो फिर वहाँ पे कोई अखलाकी कदरें बाकी नहीं रहती, वहाँ कोई इंसानियत बाकी नहीं रहती। वहाँ पे सिर्फ मुर्दा ज़मीर लोग होते हैं जो अपने मफाद के लिए कुछ भी कर सकते हैं। दूसरी जानिब सड़क के ऊपर कोई मर्द किसी औरत को मार रहा हो, कोई अमीर किसी गरीब को बांध के मार रहा हो, तो आप सिर्फ इतना कर सकते हैं कि वीडियो बना सकते हैं। इससे ज़्यादा आपके ईमान का दर्जा तीसरा ये भी नहीं है कि आप दिल में बुरा महसूस करें कि ये गलत काम हो रहा है और इसको हमें ज़ुबान और हाथ होने के बावजूद रोकना चाहिए था। और सिर्फ दिल में महसूस करना जो है वो ईमान का कमज़ोर तरीन दर्जा है। ये दिल में महसूस करने वाला कमज़ोर तरीन दर्जा भी हमारे पास बाकी नहीं रहा, चूँकि जब इसराइल के ख़िलाफ़ और फ़लस्तीन की हमायत में पाकिस्तान के अंदर हम एहतजाज करें तो वहाँ एहतजाज करने वाले लोगों को पकड़ा, जकड़ा और रोक दिया जाता है। अपना ख्याल रखिएगा, अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। इंशाल्लाह जल्द नए एपिसोड में आपसे दोबारा मुलाकात होगी। आप देख रहे हैं गोरखधंधा अब्रार कुरैशी के साथ।